अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट नईम दारा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगियों में ढेरों खुशियाँ नसीब फरमाए। नाजरीन, आज हम एक ऐसे टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं जिसके ऊपर बात की जानी चाहिए और ज़रूर हमारे माशरे के हर आस्पेक्ट के हवाले से भी जब हम बात करते हैं तो फिर उलमा के हवाले से भी बात होनी चाहिए, उलमा के किरदार के हवाले से भी बात होनी चाहिए। और अगर उलमा काम करने के हवाले से और वो ये सोचते हैं कि वो अपना बिज़नेस करें और कोई ब्रांड लॉन्च करना चाहते हैं तो उनको तनकीद का निशाना क्यों बनाया जाता है और हमारी सोसाइटी क्या सोचती है, इस हवाले से भी बात करेंगे। अगर तो उलमा काम नहीं करते तो सोसाइटी के बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको ये शौक़ होता है और उनको ये आदत भी है कि वो उलमा को तनकीद का निशाना बनाते हैं। कभी वो कहते हैं कि उलमा फ्री में बैठकर खाते हैं, इनको तो बस रोटियां और हलवा ही चाहिए। और अगर वो काम करना चाहते हैं तो फिर भी तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि आखिर उलमा क्यों काम करना चाहते हैं, उनको तो इमामत करनी चाहिए, उनको तो लोगों को नमाज़ पढ़ानी चाहिए। भाई, मसले का उलमा के साथ बहुत अहम किरदार है क्योंकि वो सोसाइटी की जब वो हेल्प करते हैं और इस्लामी मुआशरे से और बानियाने इस्लाम से वो सीखते हैं कि किस तरह उलमा अपनी इमामत के साथ साथ अपनी खिताबत के साथ साथ सोसाइटी को जो डिलीवर कर रहे हैं और अपने लिए किस तरह रोज़गार कमा सकते हैं, तो उससे भी वो रोशनाई लेते हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद है हमारे गेस्ट असद खिच्ची, एक कामयाब यूट्यूबर भी हैं, मीडिया इंडस्ट्री से इनका ताल्लुक़ है, रिपोर्टिंग करते हैं। और आज हमने इनको दावत दी है इस हसास मौजू के हवाले से, चूँकि मौलाना तारिक जमील ने ऐलान किया था और उन्होंने अपना ब्रांड लॉन्च भी किया है तो सोशल मीडिया पे उनको तनकीद का निशाना बनाया गया। हम अपने गेस्ट से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खिच्ची साहब, पहले तो शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बताइए कि मौलाना तारिक जमील के ऊपर जो आजकल तनकीद की जा रही है सोशल मीडिया पे, आप उसको कैसे देखते हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूँ कि कारोबार करना इसमें कोई कबाहत नहीं है। अगर इस्लामिक हिस्ट्री की बात की जाए तो इमाम अबू हनीफ़ा इस्लामिक हिस्ट्री में एक बड़ा नाम है। तो वो उस वक्त कपड़े की तिजारत में, यानी कि कपड़े के ताजर थे और सबसे बड़े ताजर थे उस वक्त के। तो अगर उनसे प्ली ली जाए, लाखों करोड़ों लोग इस वक्त उनके फॉलोअर्स हैं पूरी दुनिया में, जहाँ कहीं भी मुसलमान आबाद हैं वो इमाम अबू हनीफ़ा के बारे में ज़रूर जानते हैं। इससे पहले जुनैद जमशेद एक बड़ी जो है वो इस्लामिक पर्सनैलिटी हो गुजरे हैं, उन्होंने भी अपना जो है वो एक बिज़नेस लॉन्च किया, उनके ऊपर उनको तनकीद की गई। और अब मुमताज़ मारूफ आलम दीन मौलाना तारिक जमील, जिनकी फ़ैन फॉलोइंग जो है वो तकरीबन करोड़ों में है। इस वक्त 4 मिलियन से ज़ायद जो है वो फॉलोवर, 4 मिलियन नहीं सॉरी 4 करोड़ से ज़ायद लोग जो हैं वो उनको फॉलो कर रहे हैं इस वक्त यूट्यूब के ऊपर। पाकिस्तान में मौलाना तारिक, ये सिर्फ यूट्यूब पे 4 करोड़ से ज़्यादा? पाकिस्तान में मौलाना तारिक जमील पहले आलम दीन हैं जिनकी सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स यूट्यूब के ऊपर हैं और जिनकी लाखों नहीं बल्कि करोड़ों में आमदनी उनको यूट्यूब से सिर्फ आ रही है। दरअसल हुआ ये कि जब मौलाना साहब ने MTJ के नाम से अपना ब्रांड जो है कपड़ों का, इसके बारे में सोचा और इसकी ख़बर जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया पर और सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तो मुख्तलिफ लोगों की जानिब से बड़ी सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया। जब मैंने मौलाना साहब का इंटरव्यू देखा तो मैंने सोचा कि यार, मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं वो अगर एक बिज़नेस करना चाह रहे हैं तो उसमें क्या कबाहत है। लोगों ने कहा जी मौलाना साहब जो हैं वो अब 70+ हैं, यानी कि 70 साल उनकी उम्र हो चुकी है, तो उनको उम्र के इस हिस्से में बिज़नेस नहीं करना चाहिए बल्कि दीन की खिदमत करनी चाहिए। हमारी बदकिस्मती ये है, इस सोसाइटी का भयानक जो चेहरा है वो ये है कि हमने मौलवी को लगा दिया भीख के ऊपर कि मौलवी जो है वो खुद स्टेबल ना हो सके, वो खुद अपना रोज़गार ना कमा सके, बल्कि वो हमेशा मांगता फिरता रहे। और उसकी वजह से ही हमारा जो दीन है, हमारा जो इस्लाम है, वो बढ़ने की बजाय, वो स्ट्रांग होने की बजाय हम कमज़ोर होते जा रहे हैं। दीन में तो ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि आप कारोबार करें अपने रोज़गार के लिए, तो इसमें तो मुमानत हमें कहीं नज़र नहीं आती। लेकिन जब हम देखते हैं कि मौलाना साहब उनकी जब हम बैकग्राउंड देखते हैं, उनकी फैमिली का देखते हैं, तो वो लैंडलॉर्ड हैं, तो उनको क्या ज़रूरत पड़ी कि इस वक्त वो कारोबार करें? लेकिन जी, आपको पता है कि मौलाना साहब ना इस वक्त एक बहुत बड़ा मदरसा चला रहे हैं फैसलाबाद में भी और फैसलाबाद के अलावा दीगर पाकिस्तान के शहरों में भी।
تو ایک بہت بڑا تنظیمی نیٹ ورک ہے مولانا صاحب کا. یہ میں ان کی کوئی فیور نہیں کر رہا ہوں کہ میں مولانا صاحب کا کوئی بڑا کچھ چاہنے والا ہوں, لیکن جس کی مثبت بات آئے گی, جس کا جو پازیٹیو پہلو آئے گا, ہم اس کو ہائی لائٹ ضرور کریں گے ایز اے میڈیا پرسن. اور میرا بھی یہ حق بنتا ہے کہ جو پازیٹیو کام اس سوسائٹی کے لیے کرے ہم اس کو پروموٹ کریں. مولانا صاحب کا میں نے پچھلے دنوں ایک بیان سنا, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جب کرونا وائرس آیا تو ان کا جو مدرسہ تھا اس میں لاکھوں اسٹوڈنٹ چونکہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں عربک کے حوالے سے, تو اس کے اخراجات جو تھے وہ کروڑوں میں تھے. جب پوری دنیا کا بزنس ٹھپ ہو گیا, ساری فیکٹریاں بند ہوں گی, بڑے بڑے تاجر جو ہے جو ان کو ڈونیٹ کرتے تھے, چندہ دیتے تھے, ان کے چندے آنا بند ہو گئے. ظاہری سی بات ہے جب کوئی بندہ بزنس ہی نہیں کرے گا تو وہ چندہ کس طرح پرووائڈ کرے گا ایک مدرسے کو. تو مولانا صاحب کے لیے اپنے مدرسوں کو چلانا انتہائی مشکل ہو گیا تھا, یعنی کہ کروڑوں کے اخراجات جو ہیں ان سے برداشت نہیں ہو پا رہے تھے. تو انہوں نے اپنی ٹیم کے ساتھ مشورہ کیا اور کہا کہ ہمیں ایک ایسا بزنس لانچ کرنا چاہیے جو کہ میرے مرنے کے بعد یہ مدرسے جو ہیں وہ چلتے رہیں. اگر آج فرض کریں مولانا طارق جمیل زندہ ہیں, ان کی ایک ایسی پرسنالٹی ہے کہ ان کی پرسنالٹی سے ہزاروں نہیں بلکہ کروڑوں لوگ متاثر ہیں جو ان سے متاثر ہو کر ان کے مدرسے کو چندہ دے رہے ہیں. لیکن جب مولانا صاحب چلے جائیں گے تو پھر اس کے بعد اس طرح کا بندہ ہمیں نظر نہیں آ رہا اس فیلڈ میں, جو اتنا متاثر ہوگا, مدارس نیٹ ورک کو چلانا مشکل ہو جائے گا. تو مولانا صاحب نے اس حوالے سے یہ بزنس شروع کیا ہے کپڑوں کا کہ آج کل یہ ایک بڑا منافع. اچھا, مولانا صاحب نے یہ بات کی کہ کرونا کی وجہ سے لوگوں کے کاروبار ٹھپ ہو گئے اور ان کو جو فنڈنگ آتی تھی وہ آنا بند ہو گئی, تو انہوں نے سوچا کہ اپنا کاروبار, تو کیا اس میں حکومت کا حق نہیں بنتا کہ وہ مدارس کو اور مساجد کو اس حد تک بینیفٹ دے, مالی مدد کرے دوسرے الفاظ میں؟ تو حکومت کہاں نظر آتی ہے؟ دیکھیں جی, گورنمنٹ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ فائنینشلی سپورٹ تو جتنے مدارس ہیں ان کو تو وہ سپورٹ نہیں کر رہی ہے. بہت سارے مدارس ایسے ہیں جن میں پاکستان معراج القرآن ہے, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا ہے, اس کے علاوہ علماء دیوبند کے مدرسے ہیں, جماعت الدعوہ ہے, بہت ساری ایسی جماعتیں ہیں جن کو گورنمنٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی فنڈنگ نہیں کر رہی. یہ کیوں نہیں کر رہی, اس کے اوپر پالیسی بنانے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو چاہیے کہ یہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جو کہ اسلام کے نام کے اوپر بنا ہے. تو ہم صرف اگر یونیورسٹیوں کو, کالجز کو اور اس طرح کی تعلیم کو پروموٹ کریں گے اور ہم اپنی اسلامی اشاعت اور اسلام کو پروموٹ نہیں کریں گے تو پھر ہم جو ہے وہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان نام کے کہلوانے کے تو ہم ہیں, لیکن اوریجنلی اگر دیکھا جائے تو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں ہیں, کیونکہ یہاں پر مدارس کو وہ فنڈز مہیا نہیں کیے جاتے جس کی وجہ سے آج یہاں کا جو بچہ مدرسے میں جو پڑھ کر آتا ہے نہ ہی اس کا کوئی اچھا مستقبل ہوتا ہے اور نہ ہی وہ اسلام کے لیے بہترین کردار ادا کر سکتا ہے. پاکستان میں بہت سے ایسے مدارس بھی ہیں جو جدید تعلیم کے جو تقاضے ہیں وہ پورا کرنا چاہتے ہیں, سائنس اور ٹیکنالوجی کی طرف اپنے طلباء کو لانا چاہتے ہیں. اس میں کراچی میں بڑے بڑے مدارس ہمیں نظر آتے ہیں, جامعہ اشرفیہ بہت اہم رول ادا کر رہے ہیں. تو مولانا صاحب نے ایک اچھا سٹیپ لیا ہے. تنقید نگاروں کے حوالے سے ان کو آپ کی طرف سے کیا میسج ہوگا؟ میری طرف سے صرف سمپل اتنا میسج ہے کہ آپ جب بھی کسی ٹاپک پر تنقید کرتے ہیں نا تو یہ ہر بندے کا ایک اپنا دکھا رہا ہوتا ہے کہ میں کس طرح کا ہوں. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ کسی پازیٹیو, اگر کوئی کام پازیٹیو کوئی کر رہا ہے, کوئی نیگیٹو کر رہا ہے, کچھ لوگوں کا مقصد صرف تنقید کرنا ہوتا ہے, کیونکہ جو بندہ خود کچھ نہیں نہ کر سکتا, جو خود ڈیلیور نہیں کر سکتا, جس میں خود میں اتنی ایبلٹی نہیں ہے, تو اس کے پاس صرف ایک آپشن ہوتا ہے کہ تنقید کرنی ہے. تو یہ میرے بھائی سوشل میڈیا کے اوپر جو تنقید کر رہے ہیں, جو پیارے پیارے پاکستانی تنقید کر رہے ہیں, ان کے لیے صرف اتنا ہی میسج ہے کہ آپ اگر ان کی ہیلپ نہیں کر سکتے تو کم از کم سوشل میڈیا کے اوپر تو ان کو سپورٹ کریں. جی بالکل, آپ نے جانا, یہ ہمارے گیسٹ تھے اسد کھچی جو اپنی آراء سے آپ کو تفویض فرما رہے تھے یا آپ کی ہیلپ کر رہے تھے, آپ کو بتا رہے تھے کہ کس طرح آپ نے اگر تنقید کرنی ہے تو کس پہلو میں کرنی چاہیے, حکومت کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے. اور مولانا نے جو ایک اچھا سٹیپ لیا ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے بوسٹ کیا ہے مولانا کے لیے. اور میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ آ کے آپ گرم لحاف میں لیٹے ہوئے ہیں, آپ اپنے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں یا کسی بھی جگہ پہ آپ سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں, تو آپ کے لیے بہت آسان ہے کہ آپ مختلف ایپس پہ آئیں اور تنقید کے ایک نشتر برسا دیں لوگوں کے حوالے سے. تو شاید انہی لوگوں کو اگر گھر والے یہ بولے کہ بھائی یہ بازار سے ایک دہی کا پیکٹ لے آؤ, تو شاید وہ لانا ان کے لیے مشکل ہو جائے. اکثر ہم پب جی کھیلنے والوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کو تو کھانا بھی گھر کے افراد کہہ رہے ہوتے ہیں بھائی کھانا کھا لیں, ان کو وہ فرصت نہیں ملتی. تو اس لیے تنقید نگاروں کو تنقید کرنے سے قبل سوچ لینا چاہیے اگر یہ اچھا کام کیا گیا ہے. ان کی طرف سے انہوں نے بھیک تو نہیں مانگی کسی سے, وہ اپنا کاروبار کر کے مدارس کو چلانا چاہتے ہیں. وہاں پر ہزاروں طلباء زیر تعلیم ہے اور جدید تقاضوں سے وہ
آراستہ ہونا چاہتے ہیں تو ایک اچھا سٹیپ ہے، اس کو بوسٹ ملنی چاہیے اور اس کے حق میں ہمیں بولنا چاہیے۔ تو یہ آج کا ہمارا پروگرام تھا۔ آپ بھی اپنی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ نعیم دارا آفیشیل اور نیوز انفارمر کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان نعیم دارا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔